خالی وہاں سے دوسری جائے لے آنا یہ تو آپ رکھیے اس میں بولیے برنداون بہاری لال کی جے بولیے گنیش جی مہاراج بولیے شنکر بھگوان کی جے بولیے ہنومان جی مہاراج کی جے اتنی کنجوسی پوری دلی میں کہیں نہیں ہوتی کہیں کنجوسی کر رہے ہیں ہم لوگ نہ تو بیاسی کی طرف سے کوئی کنجوسی ہے کتھا کرنے میں نہ ہمارے سچن بھیا کی طرف سے کوئی کنجوسی لیکن آپ کی دکھ رہی ہے کیسی محنت ہے اور آگ اوپر کر کے اور کہنا ہے آرام سی آرام دل بہار
बोलिए व्यास जी महाराज की जय। पावन पुराण Hey!
ماں کے بہاری لال کی